أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين الرسول النبي الأمي الهاشمي سيدنا وشفيعنا أبي القاسم المصطفى وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين الهداة المهديين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين أما بعد فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه بسم الله الرحمن الرحيم إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون صلوات الله एक मर्तबा और बुलंद तौर बिरादरान ईमानी और अजीज़ान इस्लामी, क़ुरान मजीद के ये वो मकामात हैं कि जो आपकी तबीयतों पर नक्श हैं। मैंने किसी गरीब मकाम से गुफ्तगू शुरू नहीं की है। गरीब अदब की इस्तेलाह में और लुगत की इस्तेलाह में उस लफ्ज़ को कहते हैं कि जो ज़्यादा मानूस न हो, ज़्यादा मुस्तामल न हो। जब कोई कलिमा मुस्तामल नहीं होता ज़्यादा, तो उस कलिमे को कहते हैं ये कलिमा गरीब है। बहुत से हज़रात कहते हैं कि अनीस और दबीर में फ़र्क ये है कि अनीस मानूस ज़बान इस्तेमाल करते हैं और दबीर गरीब कलिमा ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं। तो अब आप समझे कि गरीब के मानी ये हैं ज़बान के और अदब और लुगत के दायरे में कि गरीब उस लफ्ज़ को कहते हैं या उस मुहावरे को कहते हैं जो मुस्तामल न हो, जिससे ज़्यादा फ़ायदा ना उठाया जाता हो। तो मैंने गुजारिश की कि मैंने किसी गरीब मकाम से गुफ्तगू का आगाज़ नहीं किया है। मैंने आपके सामने आयाए विलायत की तिलावत की और ये वो आयत है कि जो कभी भी गरीब व महजूर नहीं हो सकती, इसलिए कि कुछ वो हैं जो इस आयत से मारिफत के साथ फ़ायदा उठाते हैं और बहुत से वो हैं जो इस आयत से मारिफत के बग़ैर फ़ायदा। फ़ायदा सब उठाते हैं। ये मुमकिन नहीं है कि कोई इस आयत करीमा से इस्तेफादा ना करता हो, नामुमकिन है। सूरह मुबारक माईदा में गालिबन आयत 55वीं है, इरशाद है इन्नमा वलियुकुमुल्लाह व रसूलुहु, बस तुम्हारा वली अल्लाह है व रसूलुहु और उसका रसूल है। वल्लज़ीना आमनु अल्लज़ीना युक़ीमूना अस्सलात व युतूना अज़्ज़कात व हुम राकिऊन, और वो ईमान लाने वाले के जो नमाज को कायम करने वाले हैं और हालत रुकू में ज़कात देने वाले हैं, वो तुम्हारे वली हैं। ये आए मजीदा हर मोमिन के सफ़े कल्ब पर इस तरह नक्श है कि जैसे किसी अकीक के नगीने पर कोई इसमें जली नक्श हुआ। वाह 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 वाह।
اور اب اس میں مختلف الفاظ ہیں، مختلف کلمات ہیں، مرتبہ بلند تر صلوات آیت بھی آپ کے صفحہ قلب پر نقش ہے، اور معنی و مفہوم و ترجمہ بھی تقریباً نوک زبان ہے. ضرورت نہیں ہے کہ اس آیت کا ترجمہ کیا جائے، پھر بھی ترجمہ کیا جاتا ہے، اس لیے کہ بعض اسباق ایسے ہیں جن کے دہراتے رہنے میں خیر و برکت ہے. دیکھیے، میں کبھی کبھی اپنی زندگی میں عجیب تجربات سے گزرا ہوں، اور کبھی ایسے صدمات سے گزرا ہوں کہ میں کبھی کسی کو بامعرفت سمجھتا ہوں اور جب وہ بے معرفت نکلتا ہے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے، اور جب کسی کو بالعموم سمجھا جاتا ہے کہ یہ بے معرفت ہوگا اور وہاں معرفت مل جاتی ہے تو کس قدر خوشی ہوتی ہے. دونوں تجربات سے گزرا ہوں. امریکہ میں میں نے ایک جگہ مجلس پڑھی آئے تطہیر پر، ایک جگہ مجلس پڑھی آئے ولایت پر. ایک بزرگ نے دوسرے شہر میں گیا، ان سے ملاقات ہوئی، وہ خود صاحب ممبر ہیں، اب میں نام تو کسی قیمت پر نہیں لے سکتا، اور مجھ سے بزرگ ہیں. انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ بات زبان پر آ گئی تو کہہ رہا ہوں، ورنہ مجھے کہنا بھی نہیں چاہیے تھا. پوچھا کہ آپ نے کس آیت پر مجلسیں پڑھی ہیں؟ میں نے کہا کہ آیہ تطہیر پر اور آیہ ولایت پر. تو فرمایا کہ آپ تو نوجوان ہیں اور روشن فکر ہیں اور دانشور ہیں، اور آپ کو تو نئی نسل کا خیال کرنا چاہیے، کہاں ان فرسودہ عنوانات پر آپ نے تقریر کر لی؟ نعوذ باللہ. دیکھیے، اولاً تو قرآن مجید کا کوئی ایک حرف بھی ایسا نہیں ہے جو کبھی بھی فرسودہ ہو جائے. کوئی ایک کلمہ ایسا نہیں ہے کہ جو فرسودہ ہو جائے، کوئی ایک عنوان ایسا نہیں ہے کہ فرسودہ ہو جائے. اور پھر یہ آیتیں، یہ آیتیں تو وہ آیتیں ہیں کہ جو قرآن کے باقی حصوں کو فرسودگی سے بچانے کی ضمانت ہے. اور فرمائیں، قرآن مجید پورا کا پورا معجزہ ہے، کلام الہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے، مگر اس میں مراتب ہیں، جیسے انبیاء کے مرتبے ہیں. آدم بھی نبی ہیں، نوح بھی نبی ہیں، ابراہیم بھی نبی ہیں، موسیٰ بھی نبی ہیں، عیسیٰ بھی نبی ہیں، یہ سب انبیاء ہیں، سب کو ہم علیہ السلام کہتے ہیں، سب کی نبوت کے قائل ہیں، ہم کسی کی نبوت کے منکر نہیں ہیں، مگر کجا وہ انبیاء، کجا محمد مصطفیٰ؟ وہ سب نبی ہیں مگر ان سب کی نبوتیں بے اثر ہو جاتی، نقش بر آب ہو جاتی، بلکہ نقش بر ہوا و نقش بر صحرا ثابت ہوتی، اگر جناب مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اگر حضور کی نبوت باقی نہ رہتی، حضور مقام ختم نبوت پر فائز نہ ہوتے، اگر حضور نے قرآن مجید جیسا معجزہ لازوال پیش نہ کر دیا ہوتا، تو آج نہ نبوت جناب موسیٰ کا کوئی قائل ہوتا، نہ نبوت جناب عیسیٰ کا کوئی قائل ہوتا، نہ نبوت جناب ابراہیم کا کوئی قائل ہوتا، نہ جناب نوح، نہ جناب آدم، کسی کی نبوت کا کوئی قائل نہ ہوتا. کیوں سب کے قائل ہیں؟ اس لیے کہ حضور کی نبوت
ایسا معجزہ ہے کہ اس نبوت کو کوئی چیلنج بھی نہیں کر سکتا. بالکل یہی صورت قرآن مجید کی آیتوں کی ہیں. قرآن مجید کی آیتیں از اول تا آخر سب کے سب معجزہ ہیں, کلام الہی ہیں, ہدایت کی ضمانت دار ہیں. مگر بعض مقامات اس کے ایسے ہیں جو باقی تمام آیات کی شان اعجاز کو باقی رکھنے کی ضمانت دار ہیں. ان میں جو کیفیت ہے وہ کیفیت ہی کچھ اور ہے. اچھا, اب یہ تو بالکل ایسی ہے کہ ہم آئے تطہیر اور آئے ولایت پہ گفتگو کریں اور کوئی شخص کہے کہ نہ کیجیے. بالکل ایسے ہی ہے کہ صاحب روز آپ نماز پڑھتے ہیں. اچھا, نماز پڑھنا ٹھیک ہے, خدا کے سامنے سجدہ کرنا ٹھیک ہے, قیام کرنا بھی ٹھیک ہے, رکوع کرنا بھی ٹھیک ہے, مگر یہ روز ایک ہی ذکر کیوں کیا جائے؟ رکوع کا تذکرہ بدل دیجئے, سجدے کا تذکرہ بدل دیجئے. ارے ایک سے ایک طبیعت دار ہیں, ایک سے ایک سخن طراز ہیں, ایک سے ایک عربی دا موجود ہیں, ایک سے ایک عالم موجود ہیں. اور پھر سب سے بڑی بات یہ کہ باقی مقامات پر تو کچھ تصرف کی گنجائش بھی ہے, مگر ایک سورہ ایسا ہے پورا کا پورا کہ جس میں کوئی تصرف ہو ہی نہیں سکتا. حضور نے فرمایا لا صلاۃ الا بفاتحۃ الکتاب, نماز ہوگی ہی نہیں جب تک کہ فاتحۃ الکتاب کی تلاوت نہ کی جائے, یعنی سورہ مبارکہ حمد کی تلاوت نہ کی جائے. اب کیا قیام قیامت تک کوئی مسلمان کہہ سکتا ہے کہ اسی فرسودہ سورہ کی تلاوت کیوں کی جائے؟ نعوذ باللہ, نعوذ باللہ. یہ وہ سورہ ہے جو کبھی نہ خود فرسودہ ہو سکتا ہے اور نہ اس کے سائے میں جو چیز آ جائے وہ فرسودہ ہو سکتا ہے. دلوں کو تازگی بخشنے والا سورہ ہے, زندگی کو زندگی بخشنے والا سورہ ہے. یہ سورہ زندگی کا محتاج نہیں ہے, زندگی اس سورہ کی محتاج ہے. قرآن مجید زندگی کا محتاج نہیں ہے, زندگی قرآن مجید کے محتاج ہے. تو بہرحال یہ وہ مقامات ہیں, جس طرح سورہ حمد اسی طرح آیت تطہیر, اسی طرح آیت ولایات, اسی طرح اور دوسرے آیات وہ ہیں کہ جن پر مسلسل گفتگو جاری رہنا چاہیے, مسلسل غور و فکر کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے. اور ایسا بھی نہیں کہ باب سخن مسدود ہو چکا ہو. بہت پہلے ولی دکنی نے غالباً یہ کہا ہے کہ جناب والا راہ مضمون تازہ بند نہیں, تا قیامت کھلا ہے باب سخن. تو اگر کوئی شخص گفتگو کرتا رہے تو کچھ نہ کچھ تازہ نکات اور مطالب سامنے آتے رہتے ہیں. قرآن مجید آخر زندہ ہے اور زندگی بخش ہے, تو قرآن مجید جو ہے وہ اگر اس کی تلاوت کی جائے تو ممکن نہیں ہے کہ کوئی نہ کوئی تازہ مطلب آپ تک منتقل نہ ہو. بے شک تجلی میں تکرار نہیں ہے, جتنی مرتبہ آپ اس میں الہی کا ورد کریں گے اتنی مرتبہ نئی چیزیں سامنے آئیں گی. بے شک لیکن وہ نئے مطالب تک رسائی کے لیے پرانے مطالب پر نظر ڈالنا بھی ضروری ہوتی ہے, ان کو بطور مقدمات کے سامنے رکھنا پڑتا ہے. اس آیہ مجیدہ کا آغاز کلمہ حصر سے ہو رہا ہے, انما ولیکم اللہ ورسولہ. انما کو عربی گرامر میں کلمہ حصر کہتے ہیں, لفظ انما یعنی بس اور بس, یعنی اس کے علاوہ اب اس کے بعد جو بیان ہوگا اس بیان میں جو فرد نہیں آیا, جو مطلب نہیں آیا, اس مطلب اور اس فرد سے سروکار نہیں رکھا جائے گا. انما ولیکم اللہ, بالکل ویسے ہی ہے جیسے انما یرید اللہ لیذہب عنکم الرجس, وہاں بھی یہی ہے. اسی طرح ایک اور مقام ہے, انما یخشى اللہ من عبادہ العلماء, وہاں بھی لفظ انما ہے. انما انت منذر ولکل قوم ہاد, وہاں بھی کلمہ انما ہے. حدیث مبارک میں ہے انما الاعمال بالنیات, وہاں بھی کلمہ انما ہے. یہ سب انما حصر کے لیے ہیں. البتہ حصر کی قسمیں ہیں, کہیں حصر عقلی ہے, کہیں حصر استقرائی ہے,
اور یہ طالب علم کہا کرتا ہے کہ کہیں پر حصر وجودی ہوتا ہے, حصر استقرائی اور حصر عقلی تو اس حصر وجودی کے انکشاف کے لیے ہے, ذہن کی مشق و ممارست کے لیے ہے, ورنہ حصر کرنے والا تو وہ ہے اس نے جس چیز کو جیسا بنا دیا وہ ویسی ہی رہے گی. پانی کا فارمولہ H2O ہے تو وہ وہی رہے گا, ڈسکور چاہے جب ہو. جناب ابراہیم کے زمانے میں لوگ نہیں جانتے تھے کہ پانی کا فارمولہ کیا ہے, بعد میں معلوم ہوا کہ اس کا فارمولہ یہ ہے. مادے کا تصور تھا مگر یہ نہیں معلوم تھا کہ مادہ جو ہے وہ کتنے فارمز میں کتنی شکلوں میں پایا جاتا ہے. بعد میں علم آگے بڑھا تو سمجھ میں آیا کہ مادہ اتنی شکلوں میں پایا جاتا ہے. اور پہلے عناصر کا تصور یہ تھا کہ چار عناصر ہیں, بعد میں تجربہ انسانی آگے بڑھا تو معلوم ہوا عناصر چار نہیں ہیں بلکہ 100 سے بھی زیادہ ہیں, بہت زیادہ ہیں. اور پھر ہر عنصر کا جو بنیادی ذرہ ہے اس ذرے کے اندر بھی ذرات ہیں اور ان میں کچھ ساکن ہیں اور کچھ متحرک ہیں, اور پھر جب فکر آگے بڑھی تو معلوم ہوا کچھ بھی ساکن نہیں ہے, سبھی متحرک ہے. یہ سب علم کا کارواں آگے بڑھتا چلا جا رہا ہے, بالکل یہی صورت ہے کہ یہ انسان جس قدر نظام ہستی کا مطالعہ کر رہا ہے, انکشاف کر رہا ہے, انکشاف کر رہا ہے, اور اپنے علم کی روشنی میں بعض چیزوں کو نئے سرے سے مرتب کر کے نئی ایجادیں بھی کر رہا ہے, لیکن بنیادی طور پر مادہ کائنات کا خلق کرنا اس کے بس میں نہیں ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ جتنی چیزیں علمی تحقیقات کی روشنی میں سامنے آ رہی ہیں وہ صرف انکشاف ہے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو حصر عقلی ہو یا حصر استقرائی, انکشاف ہے حصر وجودی کا اور کچھ نہیں ہے. پہلے سمجھ میں نہیں آتا تھا کہ نظام ہدایت کیسے چلے گا, نظام ولایت کیسے چلے گا, نہیں سمجھ میں آتا تھا. ایک نبی آیا اور چلا گیا قوم گمراہ ہو گئی, دوسرا نبی آیا چلا گیا قوم گمراہ ہو گئی, تیسرا نبی آیا چلا گیا قوم گمراہ ہو گئی, چوتھا نبی آیا اس نے اپنا وصی بھی بنایا چلا گیا قوم پھر بھی گمراہ ہو گئی, قوم نے وصی کا بھی احترام نہیں کیا, اور یہ سلسلہ چلتا رہا. لیکن چونکہ تسلسل باطل ہے, علت میں اور معلول کے سلسلے میں تسلسل باطل ہے, اس لیے کہیں جا کر یہ سلسلہ تھمنا تھا, ٹھہرنا تھا. چنانچہ حضرت ختمی مرتبہ صلی اللہ علیہ وسلم تک بات پہنچی, اور اس کے بعد حضور کو وہ سلسلے امامت و ولایت و وصایت عطا کیا گیا, ایسے اہل بیت عطا کیے گئے کہ جن اہل بیت کی موجودگی میں اب پیغام محمدی میں تحریف کی گنجائش باقی نہیں رہی. بے شک. اور اس کے بعد یہ اعلان فرما دیا گیا کہ میرے بعد امامت و ولایت منحصر ہے 12 افراد میں. زمانہ کتنا ہی آگے بڑھتا چلا جائے لیکن یہ 12 کا جو حصر ہے اس حصر میں فرق نہیں آئے گا, یہ حصر حصر وجودی ہے, یہ حصر حصر وجودی ہے. ویسے پانی جب تک رہے گا اس کا فارمولہ نہیں بدل سکتا, ولایت و ہدایت جب تک رہے گی اس کا فارمولہ نہیں بدل سکتا. اور آپ نے یہ تشبیہ تقریب ذہن کے لیے, اس کے علاوہ کچھ نہیں ہے. تو انما کلمہ حصر ہے, وہ جو آیت ہے کہ انما انت منذر ولکل قوم ہاد, غالباً سورہ فاطر میں یہ آیت ہے کہ سورہ رعد میں, کہ آپ بس اور بس آپ منذر ہیں, یعنی آپ نبی ہیں, آپ پیغمبر ہیں, آپ اللہ کا پیغام پہنچانے والے ہیں, اور باقی ہر قوم کے لیے ہادی ہم نے بھیج دیے ہیں. یہاں پر واقعاً ذہن میں بہت سے مطالب آتے ہیں لیکن کبھی وقت اور کبھی اپنی طبیعت یہ خارج ہو جاتے ہیں بیان مطلب میں, اس لیے کہ کوئی جملہ شروع کیا جائے اور اس کو ادا نہ کیا جا سکے تو بڑی تکلیف ہوتی ہے. جب ہم دعویٰ کرتے ہیں کہ حقیقت محمدیہ کو سمجھیے, نبوت رسالت اور حقیقتاً معرفت الہی منحصر ہے ذات مصطفیٰ میں,
उसके लिए और कोई मकाम हो या ना हो ये तन्हा आयत काफ़ी। इन्नमा अंत मुनज़िर, इन्नमा कलिमा हस्र अंत, इन्नमा अंत मुनज़िर, बस और बस आप ही मुनज़िर हैं। वलिकुल कौमिन हाद, और हर कौम को की हिदायत करने वाले दूसरे अफराद हैं। यानी इन्ज़ार वजूद बारी ताला की मारिफत पहुँचाना और उसका यकीन पैदा कराना, खुदा शनासी के मरहले से आगे बढ़ाना, उसका पैगाम पहुँचाना, ये सिर्फ मुनहसर है ज़ात मुस्तफ़ा में। वलिकुल कौमिन हाद, कभी कभी इसमें अलम से, अरबी का कायदा है, हर ज़बान का कायदा है, कभी कभी इसमें अलम से ए ज़मीर जो है वो ज़्यादा कवी होती है, इसलिए कि इसमें आलम कभी कभी एक से ज़्यादा अफराद भी हो सकते हैं। हैं, फ़र्ज़ कीजिए कि लफ़्ज़ मुबारक मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक से ज़्यादा अफराद का नाम अगर उस वक्त यही होता, एक से ज़्यादा अफराद का नाम होता और उसके बाद ऐलान करने वाला ऐलान करता, और ये भी मुमकिन है, बहुत से अफराद देखिए इस मजमे में होंगे जिनका नाम और उनके वालिद का नाम बिल्कुल एक दूसरे के मुताबिक होगा, हो सकता है, बाप का नाम भी अहमद है, इनके भी बाप का नाम अहमद है, इनका भी नाम अली है, उनका भी नाम अली, अली इब्ने अहमद, अली इब्ने अहमद, ये भी हैं वो भी हैं, ऐसे ही बहुत हो सकते हैं। तो अगर उस वक्त ये नाम, ये इसमें गिरामी जनाब पैगंबर का जो था, ये एक से ज़्यादा अफराद का होता और एक से ज़्यादा अफराद का नाम अब्दुल्लाह भी होता, और फिर कोई नबूवत करता, नबूवत का ऐलान करता कि जो भी मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह है वो नबी है अल्लाह का, तो एक से ज़्यादा नबूवत के दावेदार हो जाते, सब कहते कि हम भी नबी हैं, हम भी नबी हैं, हम भी हैं। वाज़ह है, ये वो बात है जो बिल्कुल बच्चों की समझ में आ जाएगी। कभी कभी देखिए ऐसा है कि बुज़ुर्ग अगर मुझे माफ़ कर दिया करें तो बच्चों के लिए भी गुफ्तगू कर लिया करूँ। अगर मुहम्मद इब्ने अब्दुल्लाह के नाम से ऐलान होता तो जिस जिस का नाम मुहम्मद होता वो सब दावेदार रसालत हो जाते, वो सब कहते हम हैं खत्मुन्नबी, खातमुन्नबी, हम हैं अल्लाह के रसूल, हम हैं साहिब मेराज, सारी फजीलतों का हर शख्स मुद्दई हो जाता। और एक आम इंसान के लिए ये मसला ऐसा नहीं था कि जो वो तय कर पाता। तो जनाब वाला बहुत से मकामात पर ज़मीर तुम हो, इन्नमा अंत मुनज़िर, नाम नहीं लिया गया, तुम हो, जैसे मालूम होता है इस आयत का मिजाज ये है कि जैसे दस्ते कुदरत उठाकर पैकर मुस्तफ़ा को दिखा रहा है, इन्नमा अंत मुनज़िर, तुम हो मुनज़िर, कोई और मुनज़िर नहीं हो सकता। ये एहतमाम इसलिए हो रहा है, ये एहतमाम इसलिए हो रहा है ताकि मिसदाक में शुबहा बाकी ना रह जाए, ताकि मिसदाक में शुबहा बाकी न रह जाए कि बस और बस यही है फर्जंद अब्दुल्ला, कोई और अब्दुल्ला का बेटा नहीं, कोई और मोहम्मद नहीं, यही फर्जंद अब्दुल्ला, यही के जो आगोश अबू तालिब में परवान चढ़ा, यही के जो आमिना का बेटा है, यही जिसे बैतुल हराम से मेराज नसीब हुई, यही शख्स है, इसके अलावा कोई फर्द नहीं है। इस मफहूम का मिसदाक आलम खारिजी में जिस तरह पैगंबर के लिए यह एहतमाम किया गया, उसी तरह उसके वसी के लिए भी कुरान मजीद में एहतमाम किया गया है। कुरान में इसीलिए नाम लेकर कहीं ऐलान नहीं किया गया कि ये होंगे वसी पैगंबर के, ये होंगे इमाम पैगंबर के, अली का नाम नहीं लिया गया, लेकिन वो तमाम सिफात मौलाए कायनात के कुरान मजीद में बता दिए गए, इसलिए कि नाम रख लेना बहुत आसान होता है, सिफात का परवान चढ़ाना बहुत मुश्किल होता है। सिफात का परवान चढ़ाना बहुत मुश्किल होता है, बहुत मुश्किल होती है, इसीलिए कहीं सिफात से और कहीं अफ़ाल से पहचानवाया। अभी बेहतर है कि आप नाम ले लीजिए, कहा देखिए वहाँ पर एक शख्स होंगे जो झुके हुए आपको मिलेंगे, जो ये काम कर रहे होंगे, अरे भाई नाम बता दीजिए, हम पूछ लेंगे किसी से, उनसे मिल लेंगे।
किसी नौजवान से हम कहेंगे जाइए वहाँ बाहर, और एक साहब आएंगे वो इस शक्ल के होंगे, इस हयात के होंगे, ऐसे होंगे, हाथ में आसा होगा और ये लिबास होगा, ये मिजाज होगा। जब आपको वो देखेंगे तो बच्चों पे बहुत शफ़क़त करते हैं, फौरन मुस्कुराएंगे, सर पे हाथ रखेंगे, वो कहेंगे इतनी तफसील आप किस लिए बता रहे हैं, आप नाम बता दीजिए, हम वहाँ खड़े रहेंगे, जो आएगा उससे पूछेंगे और हम उन्हें ले आएंगे। तो मैं उनसे यही कहूँगा कि नहीं साहबजादे, बात ऐसी है कि एक नाम के बहुत से लोग हो सकते हैं, और जब उन्हें ये मालूम हो जाएगा कि इस नाम के शख्स की पजीराई होनी है तो हो सकता है कि कलमी नाम रख के आ जाए। तखल्लुस रख लेने में कितनी देर लगती है, और एक दो मिसरा जोड़ने में कितनी देर लगती है, दो मिसरे कह लिए, तखल्लुस रख लिया, नाम रख लिया, कलमी नाम रख लिया, हैं, कलमी वजूद हुआ करता है तो कलमी नाम भी तो हो सकता है। अब जनाब वाला, तो इसलिए सिफात बताए जा रहे हैं, लिबास ऐसा होगा, रंग ऐसा होगा, सिफात ऐसे होंगे, किरदार ऐसा होगा, ये सब इसलिए बता रहे हैं ताकि आपको मिसदाक की तायीन में कभी शुभा ना हो, कभी इख्तिलाफ ना हो। इसीलिए सिर्फ एक नाम तो लिया गया, इन्नमा वलियुकुमुल्लाह, बस और बस तुम्हारा वली अल्लाह है। अल्लाह का अल्लाह होने का दावा करना आसान नहीं था हर शख्स के लिए, यहां कोई मुश्किल नहीं थी, इसलिए इसमें जात को इस्तेमाल कर लिया गया। लेकिन इसके बाद रसूल के लिए भी इसमें जात नहीं आया, वह रसूल हो और वो जो उसका पैगाम पहुंचाए वो तुम्हारा वली है। यानी हर दावेदार रिसालत नहीं बल्कि जो हकीकतन पैगाम पहुंचाए वो वली है। एहतियात वहाँ भी की गई, मकाम रिसालत में भी एहतियात की गई कि ये नहीं कि जो भी कहे कि मैं नबी हूँ नबुवत का दावा कर ले, चाहे वो यहाँ कर ले, वहाँ कर ले, कहीं कर ले, नबुवत का हर दावेदार तुम्हारा वली नहीं है, बल्कि वो जो हकीकतन पैगाम इलाही को पहुँचाए वो तुम्हारा वली है। और जिस तरह रिसालत के मकाम पर इसमें आलम से गुरेज किया गया, यानी नाम न लेकर व रसूलुहू जो कहा गया है, गोया उस काम की तरफ इशारा है कि जो अल्लाह का पैगाम पहुंचाए वो तुम्हारा वली है। उसी तरह विसायत के मकाम पर वली के तीसरा मिसदाक जो है उसका भी नाम नहीं लिया गया, उसका भी काम बता दिया गया कि वल्लज़ीन आमनू, और वो जो ईमान लाएं। यहाँ पर अलबत्ता मैं तसर्रुफ़ करता हूँ, ईमान लाएं का तर्जमा बहुत से लोग ये करते हैं कि ईमान लाएं, कलिमा पढ़ें। अब अगर मेरा चेहरा आप देख रहे हैं, इशारा देख रहे हैं, तो बहुत सी बातें जुमलों में अदा नहीं हो पाती। देखिए, एक ईमान लाना ये होता है कि किसी ने ईमान आपके सामने पेश किया और कहा कलिमा पढ़ लीजिए और हमने ईमान कबूल कर लिया, और एक ईमान लाना ये होता है कि हकीकत ईमान को लाए। वो जो अपने दामन वजूद में, वो जो अपने दामन हस्ती में, वो जो अपने हिस्से वजूद में, वो जो हकीकत ईमान को लेकर नाजिल हो, जो जौहर ईमान को लेकर नाजिल हो, हैं, यहाँ आकर ईमान न लाए, किसी के कलमा पढ़वाने की बिना पर कलमा न पढ़े, बल्कि वो कलमा पढ़वाने वाले की तस्दीक फरमाए। बहुत फ़र्क है उनमें कि जो कलमा पढ़वाने पर कलमा पढ़ें और उसमें कि जो कलमा पढ़वाने वाले की तस्दीक करे। अरे आप गौर तो फरमाइए, बेबिन तफावत रह अज कुजास ताब कुजा, कहाँ से कहाँ तक फासला है। हम जब कलमा पढ़ते हैं तो हमें ज़रूरत पेश आती है कि कोई तस्दीक करे हमारे कलमा पढ़ने की। देखिए, अक्सर दुनिया में ये होता है कि फलां शख्स मसीही थे मुसलमान हो गए, यहूदी थे मुसलमान हो गए, बुतपरस्त थे मुसलमान हो गए, और आकर किसी आलिम दीन के सामने कलमा पढ़ते हैं, और उसके बाद दो गवाह होते हैं। ये गवाह किस लिए होते हैं? कलमा जो पढ़ रहा है उसकी तस्दीक के लिए होते हैं, जो पढ़वा रहा है उसकी तस्दीक के लिए नहीं होते। मकाम मुर्तजा ये नहीं था दावत ज़ुल-आशिरा में, कलमा पढ़ने वालों की तस्दीक के लिए नहीं मुर्तजा आए थे, कलमा पढ़वाने वाले की तस्दीक के लिए आए थे। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले।
پڑھنے والوں کی تصدیق کے لیے نہیں آئے، کلمہ پڑھوانے والے کی تصدیق کے لیے آئے. اس لیے کہا گیا کہ والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاۃ، جو نماز کو قائم کرتے ہیں، ایمان لاتے ہیں اور نماز کو قائم کرتے ہیں. لیکن میری آواز کمزور ہے تو آپ حضرت صلوات پڑھتے ہیں. اللہ اب ایک مقام اور ہے غور طلب کہ اس آیت میں جو انتہائی اہم آیت ہے، انتہائی اہم آیت ہے اور نظام ولایت پر ہے. اب ذرا سا ٹھہر کر لفظ ولایت کی بھی تو تشریح ہو جائے. ولایت سے مراد کیا ہے؟ ہمارے ہاں تو ہر خانقاہ میں دعوے داران ولایت موجود ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ہم مقام ولایت پر فائز ہیں، میں کسی بھی ولی اللہ کی توہین یا تضحیک نہیں کیا کرتا، میں تمام بزرگان دین کا احترام کرتا ہوں. لیکن حقیقت ولایت کچھ اور ہی حقیقت ہے، یہ کچھ اور ہی حقیقت ہے. اب میں عرض کروں، خالق کائنات نے، جوانان عزیز، اب یہ ذرا سا آئیڈیولوجیکل گفتگو ہے، یہ نظریاتی مرحلہ ہے. دنیا میں نظام زندگی کو چلانے کے لیے اور خاص طور سے معاشرے انسانی کی تنظیم کے لیے، اقتصاد انسانی، سماجیات، سیاسیات، ان تمام چیزوں کی تنظیم کے لیے، نظم و ضبط کے لیے مختلف نظام بنائے گئے اور انٹروڈیوس کیے گئے. بادشاہی کا نظام تھا، شہنشاہیت کا نظام تھا، اور اس کے بعد جمہوریت کا نظام آ گیا. اور جناب والا جناب اقبال نے کہا کہ جمہوریت ایک طرز حکومت ہے کہ جس میں بندوں کو گنا کرتے ہیں، تولا نہیں کرتے. اور حقیقت یہ ہے کہ یہ بڑا بھرپور تبصرہ ہے، اور ظاہر حکیم مشرق اور شاعر مشرق کا تبصرہ ہے. ایک اور مفکر شاعر نے کہا کہ جناب ایک تخت شہی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے، ایک تخت شہی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہر ٹکڑے سے کرسیاں بنائیں تم نے. تو پہلے تو ایک بادشاہ کی سلطنت تھی، اب تو جو وزیر جہاں بیٹھا ہے وہ بادشاہ ہے اور اس کی بھی سلطنت ہے، تو ایک وقت میں کتنی سلطنتیں ہیں. یہ علامہ جمیل مظہری کی ایک رباعی کے آخری دو مصرے تھے کہ ایک تخت شہی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہر ٹکڑے سے، یعنی مزاج نہیں بدلا ہے. جمہوریت کے یہ معنی ہرگز نہیں ہے کہ واقعاً ہمیں عوام الناس سے ہمدردی ہے، واقعاً ہمیں غریبوں سے ہمدردی ہے، واقعاً ہمیں کچلے ہوئے اور آپریسڈ پیپل، ایکسپلائٹڈ لوگ، مستضعفین سے ہمیں کوئی ہمدردی ہے. نہیں، ہمیں تو ہمدردی اپنی ذات سے ہے اور اپنی کرسی سے ہے کہ جو تخت شہی کو ٹکڑے ٹکڑے کر کے حاصل ہوئی ہے. میں سیاسی گفتگو کرنے کا عادی نہیں ہوں، میں تو مقام میں ولایت سے متعلق وضاحت کرنے کے لیے بطور تمہید یہ جملہ کہہ رہا ہوں. نعوذ باللہ سیاست کی طرف کبھی رخ کر کے سوچتا بھی نہیں ہوں، لیکن زندگی بسر کرنے کی حکمت عملی کا نام سیاست ہے. برصغیر کی جنگ آزادی کے ایک معروف مجاہد تھے اور اردو کے بہت اچھے شاعر بھی تھے، بڑے نہ صحیح لیکن اچھے شاعر تھے، جناب حسرت موہانی، فضل الحسن حسرت موہانی. وہ فرمایا کرتے تھے کہ آدمی کو پولیٹیشن نہیں ہونا چاہیے لیکن پولیٹیکل ہونا چاہیے. پولیٹیشن نہیں ہونا چاہیے، پولیٹیکل ہونا چاہیے. کیوں ہونا چاہیے؟ اس لیے کہ زندگی بسر کرنے کا جو ہنر ہے وہ آنا چاہیے. لیکن کون سا ہنر آنا چاہیے؟ مسئلہ یہ ہے کہ وہ نظام جبر و استبداد کہ جو شہنشاہی میں تھا،
یا وہ مضاعف نظام جبر و استبداد کے جو جمہوریت میں آ گیا, مضاعف کہہ رہا ہوں, یعنی پہلے ایک مرکز سے جبر و استبداد ہوتا تھا, اب نہ جانے کتنے مراکز سے جبر و استبداد ہوتا ہے. تو مضاعف نظام جبر و استبداد, اور پھر اس میں بھی مختلف نظریات, کہیں اشتراکیت کا نظریہ, کہیں اشتمالیت کا نظریہ, وغیرہ وغیرہ بہت سے نظریات ہیں. ہم سے اگر پوچھا جائے, قرآن سے اگر پوچھا جائے کہ قرآن مجید نے معاشرے انسانی کو منظم کرنے کے لیے کون سا نظریہ دیا ہے, تو اس نظریے کو اگر کسی ایک لفظ میں بیان کیا جا سکتا ہے تو وہ لفظ ولایت ہے. واضح ہیں, یہ لفظ ولایت نظریہ زیست ہے, نظریہ تدبر زندگی ہے, نظریہ تدبیر مملکت بھی ہے, تدبیر منزل بھی ہے, تدبیر معاشرہ بھی ہے. انسانی معاشرے کو اسی نظام پر آگے بڑھانا ہے. اور دیکھیے اس میں ایسا اعجاز ہے, ایسا سحر نہیں کہہ رہا ہوں, ایسا اعجاز ہے کہ ہر چیز سے طبیعت انسانی بغاوت کر سکتی ہے, کسی بادشاہ سے بغاوت کر سکتی ہے, کسی حکمران سے بغاوت کر سکتی ہے, کسی ظالم و جابر سے بغاوت کر سکتی ہے, بلکہ کرنا چاہیے. جمہوری نظام میں بھی بغاوتیں ہوتی ہیں, مگر اس لیے کہ خود ان الفاظ میں جہاں حکم, حاکم, سلطان, بادشاہ, شہنشاہ, یہ الفاظ جو ہیں, یہ الفاظ ذہن انسانی سے قریب نہیں آ پاتے, قلب انسانی ان سے مانوس نہیں ہو پاتا, ایک مغایرت رہتی ہے, ایک دوری رہتی ہے, ایک تنفر رہتا ہے, ایک گھٹن کسی کیفیت رہتی ہے. یہ حاکم ہے, ہم محکوم, یہ بادشاہ ہیں اور ہم ان کی رعایا, یہ سلطان ہیں اور ہم ان کے آگے معمولی عوام الناس. لفظ ولایت میں وہ محبت موجود ہے کہ کوئی ذہن اور کوئی دل اس سے بغاوت کر ہی نہیں سکتا. چمن چمن کلی کلی اللہ. حاکم کی حکمرانی کو قبول کرنے سے ذہن بدکتا ہے, دل آمادہ نہیں ہوتا, مگر کسی ولی کی ولایت کا قلادہ خود سے جی چاہتا ہے کہ اپنے گلے میں ڈال. حاکم بلاتے ہیں کہ ہمارا انتخاب کرو, حاکم بلاتے ہیں ہمیں ووٹ دو, ولی کے ہاتھ پر خود آ کے بیعت کی جاتی ہے کہ ہم حاضر ہیں بیعت کرنے کے لیے. اور یہی وجہ ہے کہ تاریخ نے بھی دو منظر دکھائے, بعد مصطفیٰ ایک منظر وہ تھا کہ جب رائے شماری کی گئی آپ ہمیں انتخاب کریں, دوبارہ انتخاب ہوا, تیسری بار انتخاب ہوا, مقرر انتخاب ہوتا رہا, مگر مرتضیٰ اپنی جگہ خاموش بیٹھے رہے. مرتضیٰ سلطان نہیں تھے, مرتضیٰ حکمراں نہیں تھے, مرتضیٰ جابر نہیں تھے, مرتضیٰ نہ کسی شہنشاہیت کے قائل تھے نہ کسی جمہوریت کے, وہ تو ایک تیسرا ہی نظام ان کے جسم میں مجسم تھا, ان کے پیکر میں مجسم تھا, وہ ولایت کے قائل تھے. بیعت لینے کے لیے بڑھے نہیں, پوری دنیا ان کے دروازے پر جب آئی کہ اب ہم آپ ہی کی بیعت کرنا چاہتے ہیں, تب بیعت قبول فرمائی. صلوات پڑھنے محمد اس لیے کہ یہ ولایت مآب تھے. ولی کے در پہ خود آ کے بیعت کی جاتی ہے, ولی بیعت لینے کے لیے در در نہیں جاتا. یہ نظام ولایت ہے, یہ نظام ملا ہے. تب ذرا سا اس میں ایک سنگین مرحلہ اور ہے. صلوات پڑھ دے محمد.
محمد بلندتر چلو اب آپ سے میرا خطاب ہے دل جگر تھام کے بیٹھو اب آپ سے خطاب ہے دیکھیے یہ نظام ولایت بڑا تہدار ہے بے شک حکمت الہیہ ایسی ہے محبت کب پیدا ہوتی ہے ولایت سے کیوں طبیعت میں بغاوت نہیں آتی دیکھیے وہ گھر کبھی نہیں ٹوٹتا جہاں بزرگ خانہ سب کے ساتھ محبت و شفقت کا برتاؤ رکھے بے شک کبھی نہیں ٹوٹتا بے شک کبھی نہیں ٹوٹتا دیکھیے بزرگ ہمیں معاف کریں گے میں بزرگوں کا احترام کرتا ہوں ہمیشہ جوانوں ہی پہ الزام نہیں دھرنا چاہیے کہ صاحب یہ جوان ہو گئے اور شادی کر دی اور دیکھیے گھر ٹوٹ گیا آپ نے اپنے رویے پہ بھی غور کیا کچھ واہ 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 آپ کا کیا رویہ تھا آپ کا بیٹے کے ساتھ کیسا سلوک ہونا چاہیے تھا آپ کا بہو کے ساتھ کیسا سلوک ہونا چاہیے تھا میں براہ راست ایسی کم گفتگو کیا کرتا ہوں مگر یہ بتائیے انصاف سے کہ یہ گفتگو کرنی چاہیے یا نہیں ماشاء اللہ سب کہہ رہے ہیں کرنی چاہیے بزرگ بھی کہہ رہے ہیں جوان بھی کہہ رہے ہیں میں واقعی بہت خوش قسمت ہوں دو رکعت نماز شکرانہ پڑھوں گا جا کے ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے جوانوں کی بھی غلطی ہوتی ہے بزرگوں کی بھی غلطی ہوتی ہے یہ تھوڑی کہ سن بڑھتا چلا جاتا ہے تو عصمت آتی چلی جاتی ہے ارے بھائی اگر کوئی بچپن میں معصوم نہ ہو تو عمر گزرنے کے ساتھ معصوم نہیں بن جاتا صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد کبھی نہیں ٹوٹتا جہاں بزرگ خانہ سب کے ساتھ محبت و شفقت کا برتاؤ رکھے کبھی نہیں ٹوٹتا کبھی نہیں ٹوٹتا دیکھیے بزرگ ہمیں معاف کریں گے میں بزرگوں کا احترام کرتا ہوں ہمیشہ جوانوں ہی پہ الزام نہیں دھرنا چاہیے کہ صاحب یہ جوان ہو گئے اور شادی کر دی اور دیکھیے گھر ٹوٹ گیا آپ نے اپنے رویے پہ بھی غور کیا کچھ واہ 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 آپ کا کیا رویہ تھا آپ کا بیٹے کے ساتھ کیسا سلوک ہونا چاہیے تھا آپ کا بہو کے ساتھ کیسا سلوک ہونا چاہیے تھا میں براہ راست ایسی کم گفتگو کیا کرتا ہوں مگر یہ بتائیے انصاف سے کہ یہ گفتگو کرنی چاہیے یا نہیں ماشاء اللہ سب کہہ رہے ہیں کرنی چاہیے بزرگ بھی کہہ رہے ہیں جوان بھی کہہ رہے ہیں میں واقعی بہت خوش قسمت ہوں دو رکعت نماز شکرانہ پڑھوں گا جا کے ایک بلند تر صلوات پڑھ دیجیے جوانوں کی بھی غلطی ہوتی ہے بزرگوں کی بھی غلطی ہوتی ہے یہ تھوڑی کہ سن بڑھتا چلا جاتا ہے تو عصمت آتی چلی جاتی ہے ارے بھائی اگر کوئی بچپن میں معصوم نہ ہو تو عمر گزرنے کے ساتھ معصوم نہیں بن جاتا صلوات پڑھ دے محمد و آل محمد آپ کیوں یہ سمجھتے ہیں کہ بچپن میں تو آپ معصوم نہیں تھے بچپن میں خوب غلطیاں کرتے تھے جوان ہوئے تو خود بھی غلطیاں کی اب آپ بوڑھے ہو گئے ہیں آپ کا بچپن تو آپ کے بیٹے نے دیکھا نہیں آپ جتنی تقدس مآبی ظاہر کر دیجئے ہم نے ایسا بچپن گزارا ہم تو بالکل شرارت نہیں کرتے تھے ہم یوں بزرگوں کا ادب کرتے تھے وہ غریب تھا ہی نہیں اس نے دیکھا ہی نہیں آپ کا رویہ کہ کب آپ معصوم ہو گئے جب جی چاہے آپ کا عصمت کا دعویٰ کر لیجیے
तो जो बचपन में मासूम ना हो, जवानी में मासूम ना हो, वो बुढ़ापे में आके मासूम नहीं हो जाता। मासूम वही रहता है जो गहवारे में भी मासूम हो, माँ के आगोश में भी मासूम हो, जवानी में भी मासूम हो, वही मासूम रहा करता है। और जो मासूम होता है उससे इस्मत कभी सल्ब नहीं हुआ करती। सलावत पढ़े मोहम्मद। गुफ्तगू ये थी कि घर टूटते क्यों हैं, परेशानी क्यों आती है। बुज़ुर्गों को भी सोचना चाहिए, बड़े बूढ़ों को भी सोचना चाहिए, उन्हें ज़्यादा सोचना चाहिए। वाह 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 वाह। बच्चों को कम सोचना चाहिए, बच्चों पर फिक्र का बार कम डालना चाहिए। बुज़ुर्गों को फिक्र का बार ज़्यादा लेना चाहिए। हैं, खुदा का शुक्र है अभी तक बुजुर्ग वाह वाह कर रहे हैं। आमतौर पर जवान बगावत करते हैं, मुझसे शायद बुजुर्ग बगावत करें आज। तो जनाब वाला, लेकिन याद रखिए बुजुर्गों की बगावत में कुछ ज्यादा दम नहीं हुआ करता। बलंतर सलावत पढ़ो। तो घर का निज़ाम क्यों, कैसे बाकी रखा जाता है, किस निज़ाम से? शहंशाहियत, हुक्मरानी, ज़ुल्म जबर, जबरूत, रोब दाब। अल्लाह ने आपको बाप बनाया है, सुल्तान नहीं। अल्लाह ने माँ को माँ बनाया है, कोई मलिका नहीं। मलिका से बहुत बलंतर है माँ का दर्जा। वो मलिका बन जाती है तो गोया अपना मनसब छोड़कर नीचे उतर आती है। बाप जब हुक्मरान बन जाए तो गोया अपने मनसब से नीचे उतर आया। हुक्मरान जो होता है वो इताअत तलब करता है। बाप अगर बाप बना रहे तो कभी उसे इताअत तलब करने की जरूरत नहीं होगी। माँ अगर माँ बनी रहे तो कभी उसे इताअत तलब करने की जरूरत नहीं होगी। माँ के कदमों से औलाद का सर उठ ही नहीं सकता। और अगर ऐसी औलाद है भी तो यकीनन उसका जो हश्र अंजाम होगा वो होगा, दुनिया भी देखेगी और आखिरत भी। लेकिन बुनियादी तौर पर आपका मनसब यह है कि बाप बाप बना रहे, माँ माँ बनी रहे, अपनी इज्जत, अपनी हुर्मत, अपना मर्तबा, अपना मकाम जो खुदा ने अता किया है, जो खुदा ने अता किया है उस मकाम और मर्तबे को क्या अता किया है, क्या चीज रख दी है माँ के अंदर और बाप के अंदर? हुक्मरानी का जज्बा नहीं, शफकत और मोहब्बत का जज्बा, जो विलायत का परतव है। किसका परतव है? विलायत का परतव है, विलायत का परतव है। इसीलिए एक दस्तूर दिया मासूम ने, क्या दस्तूर दिया? दस्तूर ये दिया मासूम ने कि देखो बच्चों की तरबियत यूं किया करो कि शुरू के 7 साल उन्हें बादशाह बना दो। तुम मत बादशाह बनो। बच्चा बादशाह है, रिवायत है, ये हदीस के फकरे हैं। बच्चा बादशाह है और 7 साल के बाद उसको इस तरह तरबियत करो कि जैसे गुलाम है तुम्हारा। ये तरबियत के उसूल के तहत हैं। एकदम से बादशाही के बाद जो गुलामी शुरू होगी तो कुछ दिनों तक तो तबीयत में इंतशार रहेगा, इस्तेराब रहेगा, एक परेशानी रहेगी। लेकिन सर्द और गर्म ज़माना को समझ लेगा ये बच्चा कि हाँ दुनिया में ये हुआ करता है, बादशाह से बादशाहत छिन भी जाती है, हुक्मरान से हुक्मरानी सल्ब भी हो जाती है, एकदम से तख्ते शही से कोई फर्श खाकी पर भी आ सकता है, ये उसकी समझ में आ जाएगा। तो तबीयत की ऐसी मुकम्मल तरबियत होगी कि दुनिया के हर हादसे को वो बर्दाश्त करने के लिए आमादा हो जाएगा।
سات سال تک اسے بادشاہ بنا کے رکھو, سات سال تک غلاموں کی طرح تربیت کرو, اس کے بعد سات سال تک اپنا وزیر بناؤ. ترتیب تو دیکھو, معصوم نے کیا سکھایا ہے, معصوم نے کیا سکھایا ہے. اب جب اس نے دونوں دور دیکھ لیا, شہنشاہی بھی کی غلامی بھی کی, اب وہ سرد و گرم میں زمانہ جانتا ہے. اب جب تمہیں مشورہ دے گا تو انتہائی مناسب مشورہ ہوگا. اور اگر وہ زمانہ کہ جب اسے آپ کو وزیر بنا کے رکھنا ہے, آپ نے غلام بنا لیا, اس کا مطلب کہ نظام فطری سے ہٹ گئے, معصوم کے قول کو نظر انداز کر دیا, اب گھر سلامت نہیں رہ سکتا. اگر کوئی بزرگ بچوں سے مشورہ نہ کرے, بیٹوں سے مشورہ نہ کرے, 14 سال کے بعد بیٹے سے بیٹی سے مشورہ کرنا چاہیے کوئی فیصلہ کرنے سے پہلے. بیٹا آپ کا کیا مشورہ ہے, آپ کی کیا خواہش ہے, آپ کی کیا رائے ہے. جب تک مشورہ نہ ہو اور اس کے یہ یقین نہ ہو جائے کہ ماں باپ اپنی پوری شفقت ہمیں دے رہے ہیں اور ہماری رائے بھی ان کے پیش نظر ہے. غور فرمایا آپ نے, یہ وہ منزل ہے. اب سمجھئے خدا نے بھی یہ رکھا ہے سلسلہ. خودی کو کر بلند اتنا کہ ہر تقدیر سے پہلے خدا بندے سے خود پوچھے, بتا تیری رضا کیا ہے. یہ تیری رضا خدا کو کیا غرض پڑی ہے تیری رضا پوچھنے کی, خدا کو کیا غرض پڑی ہے تیری رضا پوچھنے کی. یہ نظام ربوبیت ہے, یہ نظام ولایت ہے کہ جہاں ایسے افراد سے مشورہ لیا جاتا ہے, ایسے افراد کی رضا جوئی کی جاتی ہے, ان کی مرضی کو پیش نظر رکھا جاتا ہے کہ جو اس کے اہل ہوں. اور فرمایا آپ نے, تو نظام ولایت میں تنفر نہیں پروان چڑھتا, نظام ولایت میں بغاوتیں نہیں پروان چڑھتی, نظام ولایت میں دلبستگی کا سامان ہوتا ہے. کبھی یہ نظام کسی بھی طبیعت پر بوجھ نہیں بنتا, بار نہیں بنتا. یہ ہے ولایت کی لطافت. اور اس کے تحت ہوا کیا ذرا سا, یہ اب زیادہ سنگین تر مرحلہ. اب بالغ ہو گئے سب کے سب, بالغ ہونے کے بعد آپ کو نظام ولایت میں کیسے شریک رکھا گیا. جوانان عزیز, مسلمانان عزیز, مومنین کرام, ہم سب بالغ ہیں, عاقل ہیں, اور جو ہمارے ممیز بچے, سنہ تمیز رکھنے والے بچے بالغ نہیں ہیں, وہ بالغ ہو جائیں گے. تو اس کے بعد وہ مکلف کہلائیں گے. کیا کہلائیں گے؟ مکلف. یہ فقہ کی اصطلاح ہے, شریعت کی اصطلاح ہے. مکلف یعنی ان کے اوپر تکلیف شرعی عائد ہوگی. تکلیف شرعی یہ بھی اصطلاح ہے. مکلف وہ ہے جسے تکلیف دی جائے. مکلف کون ہے یہاں پر؟ لیکن زیر و زبر میں فعل و فاعل کا فاعل و مفعول کا فرق ہو جاتا ہے. تکلیف دینے والا کون ہے یہاں پر؟ شارع مقدس, پروردگار. ہیں ذرا دیکھیے تو, وہ تو سلطان ہے, خالق ہے, باری ہے, رازق ہے, اس سے بڑا کوئی سلطان نہیں. اس کے اسماء حسنہ میں بھی لفظ سلطان موجود ہے. وہ احکم الحاکمین ہے, تمام حکمرانوں کے اوپر وہ حاکم ہے. اس کے باوجود وہ یہ نہیں کہتا کہ یہ میرا حکم ہے عمل کرو, کہتا ہے میں تکلیف دے رہا ہوں, ذرا انجام دے دو. ذرا اس لب و لہجے کو تو دیکھیں, کیا رافت ہے, کیا رحمت ہے, کیا بندوں کا احترام نگاہ الہی میں ہے. جیسے ہم کسی برابر کے انسان سے کہتے ہیں, میں یہاں ہوں, میرے سر پہ عمامہ ہے, بر میں آبا قبا ہے, آپ مجھے ایک طالب علم دین سمجھتے ہیں. بعض حضرات غلطی سے عالم دین سمجھ لیتے ہیں, خطیب منبر حسینی سمجھتے ہیں, ذاکر سمجھتے ہیں, مہمان سمجھتے ہیں. تو جب میں کچھ کہتا ہوں, بھائی میری ایک درخواست ہے, آپ کو زحمت دے رہا ہوں, تو آپ کہتے ہیں زحمت؟ ارے آپ تو حکم فرمائیں. لیکن میرا تقاضا کیا ہے؟ دیکھیں یہ محبت اسی وقت تک باقی رہے گی جب میں اپنے انکسار پہ باقی رہوں, آپ کا احترام پیش نظر رہے, تو میری ہر التجا آپ کے حق میں حکم ہو جائے گی. اور جس دن میں نے حکم دینا شروع کر دیا, پھر میری التجا کی کوئی قیمت نہیں رہ جائے گی. واضح ہے؟
परवरदिगार अपने आम बंदों से ये नहीं कहता मैंने हुक्म दिया है नमाज पढ़ो, मैंने हुक्म दिया है रोजा रखो, सब उसके अहकाम हैं, मगर वो कहता है ये तकालीफ शरिया है तुम अंजाम दे दो। अच्छा तकलीफ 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 देता है परवरदिगार हैं, तकलीफ क्यों दी जाती है ये भी कौन सा महल है कौन सा मकान है। देखिए कभी होता है कि कहने वाला कोई बुजुर्ग है, वाकन बुजुर्गवारी के शाया निशान है, अक्ल इंसानी ज़हन इंसानी सब कहते हैं बुजुर्ग हैं, मानी हुई शख्सियत है बुजुर्ग, और जब वो कहते हैं कि मैं आपको तकलीफ दे रहा हूँ तो कहने वाला कहता है साहब ये मेरे लिए शरफ है, आपने मुझे इस लायक समझा कि आप अपना काम मुझसे लें। भाई मुझे एक किताब खरीदनी है और मैं जा सकता हूँ, लेकिन मैंने किसी साहब से कहा देखिए ये मेरा ज़ाती काम है, ये मेरा पर्सनल काम है, जाना मुझे खुद चाहिए, मगर कुछ मसलहत है मैं खुद नहीं जाना चाहता हूँ, आपको जहमत दे रहा हूँ तकलीफ दे रहा हूँ, आप ये मेरा काम कर दीजिएगा। तो अगर उमूमी काम होता तवज्जो अजीज़ाने का, अगर उमूमी काम होता तो उसमें तो कुछ तकलीफ भी होती, लेकिन चूंकि मैंने कह दिया ये मेरा जाती काम है तो अब उसके फख्र का कोई ठिकाना ही नहीं। अरे साहब मेरी उनसे कुर्बत को आप क्या समझे, वो अपना जाती काम मेरे सुपुर्द कर देते हैं। अब निजाम विलायत की तहदारी को समझो, शफा देना उसका काम, रिस्क पहुंचाना उनका काम, इल्म देना उसका काम, लेकिन उसने मुअल्लिमीन को कहा कि तुम इल्म दो, डॉक्टरों से कहा तुम शफा दो, और जनाबे वाला मुख्तलिफ अफराद से कहा जो साहिबाने सरवत हैं, रिस्क देना हमारा काम है मगर सरवत तुम्हें दी तुम उस गरीब के घर तक पहुंचाओ। अब ज़कात देना तकलीफ शरणी नहीं है, कार्य खुदा है जो तुम्हें अंजाम देना है। ज़कात देना खुम्स देना, अब ये ना कहिएगा साहब ये क्या बात हुई, वो फकीर हैं गरीब हैं होंगे, अरे ये तो सोचिए उसने अपना जाती काम आपके सुपुर्द कर दिया है। अरे वो गरीब है वो फकीर है वो नादार है, उसकी जरूरत पूरा करना मेरा काम है, मगर मैं तुमसे कह रहा हूँ काम मेरा है तुम अंजाम दे दो। अब तकलीफ तकलीफ महसूस ना करो, शरफ महसूस करो, फख्र महसूस करो, वहां तक रिस्क पहुंचाना काम खुदा का था उसने हमारे सुपुर्द कर दिया है। और जब उसका काम अंजाम दो तो फिर सजदे शुक्र करो, माबूद शुक्र है कि मुझसे ये काम ले लिया, माबूद शुक्र है कि मुझसे ये काम ले लिया, यानी गोया ये निजाम शरीयत ये सब निजाम विलायत का हिस्सा है। एक सलावत पढ़ दे मोहम्मद वाले मोहम्मद, मुश्किल को सबकी हल करो मुश्किल कुशाली, नारे हैदरी। ये निजाम विलायत है, यानी हर हर फर्द को निजाम विलायत का हिस्सा बना लिया। वाह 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 वाह, क्या निजाम है खुदा की कसम, वाह वाह वाह, क्या निजाम है, यहाँ कोई हुक्मरान नहीं है, कोई ऑफिसर नहीं है, कोई किसी के ऊपर नहीं है, सब निजाम विलायत के अफसर हैं, सब साहिब मनसब हैं, मगर हाँ एक तरतीब भी है, एक दर्जा बंदी भी है, एक दर्जा बंदी भी है, हम सब वो हैं कि हमारी हदें मुकर्रर हैं, बेशक हमारी हदें मुकर्रर हैं, चाहे हम खानकाह में बैठ जाएं, चाहे मदरसे में बैठ जाएं, चाहे मस्जिद में मौतकिफ हो जाएं, कहीं शफा खाने में बैठ जाएं, हमारी हदें मुकर्रर हैं, हम एक वक्त में एक ही काम कर सकते हैं। वाह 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 वाह, एक वक्त में जिस वक्त हम नमाज पढ़ रहे होंगे नमाज पढ़ सकते हैं, एक तकलीफ शरई अंजाम दे सकते हैं,
جس وقت ہم کسی فقیر کے گھر پہ جا کے خمس و زکات ادا کر رہے ہوں گے اس وقت ہم وہی کام کر سکتے ہیں دوسرا کام نہیں کر سکتے ہمارا وجود محدود ہے نا ہم ایک وقت میں ایک ہی کام کر سکتے ہیں دوسرا کام نہیں کر سکتے جس وقت ہم میدان جنگ میں ہوں ہم جہاد کر سکتے ہیں دوسرا کام نہیں کر سکتے تلوار جس وقت چلا رہے ہوں گے تلوار چلائیں گے اس وقت کوئی ہم کام دوسرا نہیں کر سکتے لیکن ہماری آنکھوں نے دیکھا ایسے مناظر کو بھی کہ جناب نماز بھی پڑھی جا رہی ہے زکات بھی دی جا رہی ہے جنگ بھی ہو رہی ہے عطا کا سلسلہ بھی جاری ہے اور فرمایا آپ سمجھیے کہ آپ کی ولایت کجا اور اس کی ولایت کجا اگر اسے ولایت میں آپ نہ کہو گے تو کسے کہو گے صلوات پڑھ محمد والے ہماری حدیں محدود ہیں ہم ایک وقت میں ایک سے زیادہ کام کر ہی نہیں سکتے وہ لامحدود صفات الہی کے مظاہر ہیں اس لیے وہ ایسے ولایت ماب ہیں کہ ان کی ولایت سے ہماری ولایت کا مقایسہ ہو ہی نہیں سکتا موازنہ ہو ہی نہیں سکتا ہاں نظام ولایت ہے ایسا نظام کہ ہر شخص کو کچھ نہ کچھ حصہ دے دیا گیا ہر مکلف کو جس نے کلمہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ پڑھا اس سب کو مکلف بنا دیا گیا مگر کجا یہ مکلف اور کجا وہ کجا یہ مکلف کجا وہ کہ جناب والا کوئی حد زمان و مکان کی نہیں ہے دونوں مناظر جناب نماز میں حالت رکوع میں زکات دے دینا تو معمولی سی بات ہے اس سے زیادہ سخت مرحلہ جنگ کے میدان میں ہوتا ہے اس سے زیادہ مرحلہ جنگ کے میدان میں جنگ کے میدان میں کوئی عطا کر سکتا ہے اب دیکھیے کہ اسلام کیسے پھیلا ہے اسلام کیسے پھیلا ہے مرتضی میدان جنگ میں ہے مبارز طلب ایک مشرک ہے اور وہ مبارزہ کر رہا ہے امیر المومنین آگے بڑھتے ہیں رد و بدل شروع ہوتی ہے اور رد و بدل کے بعد ایک وار ایسا کیا حضرت نے کہ اس کے ہاتھوں سے تلوار چھٹک کر دور گئی اب اس کے ہاتھ میں تلوار نہیں ہے تو کہتا ہے کہ علی اب میرے ہاتھ میں تلوار نہیں ہے اب آپ کو یقیناً مجھ پر غلبہ حاصل ہو سکتا ہے علی وہ تھوڑی ہے ایسے بہادر نہیں ہے جو تلوار کے محتاج ہو فوراً تلوار اسے دے دی کہا لے لے تلوار اللہ اکبر کہا تلوار لے لے تلوار لے کر کہتا ہے علی یہ میدان جنگ ہے اب آپ کو مجھ سے کون بچا سکتا ہے کہا وہی جس نے تجھ کو مجھ سے بچا لیا اس نے تلوار مرتضی کے قدموں پہ رکھی اشہد ان لا الہ الا اللہ اشہد ان محمد رسول اللہ صلوات پڑھ دے محمد یہ ہے ولایت مآب جس کے صفات کی کوئی حد نہیں بس ایک منظر یہ تھا میری نگاہوں میں اور ایک منظر کربلا کا ہے اللہ اکبر ایک وہ میدان جنگ ایک یہ میدان جنگ ایک وہ مسجد جہاں علی نے حالت رکوع میں زکات دی ایک کربلا جہاں حسین نے بھی زکات دی ہے حسین نے بھی زکات دی عصر عاشورہ زکات دی عصر عاشورہ زکات دی ہے ایک شخص اپنا حال بیان کر رہا ہے کہ روز عاشورہ میں سفر سے واپس آیا اپنے قریے میں جیسے ہی داخل ہوا اور گھر پہنچا قریہ میرا مضافات کوفہ میں تھا کوفے اور کربلا کے درمیان ایک قریہ تھا جیسے ہی گھر واپس آیا تو میری بیٹی نے دروازہ کھولتے ہی کہا بابا آپ یہاں کیسے آئے کربلا نہیں گئے پوچھا بیٹی کربلا کیا ہے کربلا میں کیا ہے نعوذ باللہ خاکم بدہن جملہ نقل کر رہا ہوں کہا سنا ہے خارجی نے خروج کیا ہے ساری مملکت کے لوگ کربلا جا رہے ہیں
اس نے سامان سفر وہیں رکھا, تلوار لی اور کربلا کی جانب روانہ ہوا. کربلا جب پہنچا ہے تو عصر کا ہنگام تھا. دیکھا ایک فرد تنہا ایک بلندی پر کھڑا ہوا ہے اور چاروں طرف سے مجمع ہے, اور اس کی طرف جس کے ہاتھ میں جو حربہ ہے وہ اسی کے لیے کام میں لا رہا ہے. سارے تیر انداز اسی کی طرف تیر پھینک رہے ہیں, سارے نیزہ بردار اسی کی طرف نیزے پھینک رہے ہیں. جن کے ہاتھوں میں تلوار ہے اسی پہ تلوار چلانا چاہتے ہیں, جن کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے زمین سے پتھر اٹھاتے ہیں اور اس کی طرف. اس نے ایک مرتبہ سبوں کو چیرتا ہوا آگے بڑھا اور جا کے دیکھا, دل نے گواہی دی یہ کوئی خارجی نہیں ہو سکتا. اس لیے کہا السلام علیک یا عبد اللہ, اے بندے خدا آپ پر سلام ہو. حسین نے جواب سلام دے کے کہا کہ تو اجنبی معلوم ہوتا ہے, تو ابھی آیا ہے میدان کربلا میں. کہا میں آیا تو ابھی ہوں مگر اتنے بڑے مجمع میں آپ نے پہچانا کیسے؟ امام نے جواب دیا پہچانا اس لیے کہ آج مجھے کوئی قابل سلام نہیں سمجھتا. اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ, اجرکم علی اللہ. آپ سمجھے ہماری تہذیب میں ایک بات ہے, روز عاشورہ جب ملتے ہیں تو ایک دوسرے پہ سلام نہیں کرتے. آج ہمارے آقا کو کوئی سلام کرنے کا روادار نہ تھا, سلام کرنے کا روادار نہیں تھا. امام سے گفتگو ہوئی, کہا میں خارجی نہیں ہوں, میں فرزند زہرا ہوں, میں فرزند مرتضی ہوں, میں فرزند مصطفیٰ ہوں, میرا نام حسین ہے, واپس چلا جا, تیرا نام محضر شہادت میں نہیں ہے. اس نے بھی تلوار قدموں پہ رکھی ہے. وہی من آیا تھا جنگ کرنے, آیا تھا جنگ کرنے, مگر جب تعارف ہوا تلوار قدموں پہ رکھ دی. کہا یہ تلوار گھر سے لے کے آیا تھا تاکہ میں خارجی سے مقابلہ کروں گا, آپ فرزند رسول ہیں اب مجھے قبول فرما لیجئے. کہا نہیں تیرا نام محضر شہادت میں نہیں ہے, واپس جا, واپس جا. دونوں سیرت علی کی حسین نے ایک وقت میں پوری کی ہے. تلوار اسے واپس کی, کہا واپس جا اور تھوڑی دیر میں میں آواز استغاثہ بلند کروں گا, اتنی تیزی سے جا کہ تیرے کانوں میں آواز استغاثہ نہ پہنچے, ورنہ اگر آواز استغاثہ سننے کے بعد میری مدد نہ کی تو گناہگار ہوگا. وہ حکم امام سے واپس چلا, امام نے پھر روکا, سن جا کے بیٹی سے کہنا کہ کسی خارجی نے خروج نہیں کیا تھا, انگشت مبارک سے انگوٹھی نکالی, کہا یہ اسے دے دینا. اور تو بھول گیا ہے جب گیا تھا تو بیٹی نے تجھ سے فرمائش کی تھی, بابا میرے لیے انگوٹھی لے کر آئی. اس بچی سے کہنا سکینہ کے بابا نے تجھے ہدیے میں انگوٹھی بھیجی ہے. انا للہ و انا الیہ راجعون رضاً بقضائه وتسلیماً. اجركم على الله, جزاكم الله خير الجزاء. انا لله وانا اليه راجعون رضاً بقضائه وتسليماً لامره. معبود ہمیں علوم قرآن اور معارف اہل بیت سے آشنا فرما, معبود ہمیں اس فرش عزا سے اور اس ممبر سے وابستہ رکھ. پروردگار اس تہذیب عزا کو عالم بشریت میں پروان چڑھا. معبود جہاں جہاں یہ فرش عزا بچھ رہا ہے ان تمام جگہوں کو معمور رکھ ابد الآباد تک. پروردگار ہمارے سلطان زمان کو اذن ظہور عطا فرما کہ ہم ان کے ہم رکاب دشمنان دین اور دشمنان انسانیت سے جنگ و جہاد کر سکیں.